وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اس نے کہا ثار اللہ، اگر بات پہنچ رہی ہو، حسین ثار اللہ، اللہ بدلہ لے گا. اب اگر کوئی مختار بدلہ لے تو جیسے آپ پہلے دیکھتے چلے آئے ہیں، دیکھ کے فوراً گواہی دیجئے، مختار کو توفیق ہی اللہ کی طرف سے تھی. ایک اندر آدمی کے اوپر ایک ہیبت تھی، ایک جلال تھا، اور بڑے بڑے دشمنان اہل بیت دلوں میں گھس رہے تھے. جناب مختار نے کہا سب کو بتا دو، کوئی بھی دشمن اہل بیت محفوظ نہیں ہے، کہیں پہ چلا جائے محفوظ نہیں، غاروں میں چھپ جائے میں نکال کے ماروں گا، بلوں میں گھس جائے میں نکال کے ماروں گا. اروانیوں کو بتا دو بلوں میں گھسنے کا فائدہ نہیں. آج بھی چاہے کہیں پہ بھی داعش والے ہوں، کہیں پہ بھی ہوں، کسی کو بھی جب ایک مرتبہ جناب مختار کے ماننے والوں کو دوبارہ دیکھنا ہوگا تو سامنا ویسا ہی ہوگا جیسا کوفے میں 64 ہجری میں ہوا تھا.